بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم فرینڈس، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ فرینڈس، اگر میرے اس یوٹیوب چینل پہ نئے ہوں تو پلیز میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ میری ہر ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ فرینڈس، اس ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ اپنی نیشنل ایڈریس جو ہے وہ عنوان وطنی سعودی عرب کا، وہ آپ کیسے چیک کریں گے اپنی موبائل سے۔ بہت ہی آسان طریقہ ہے، تو چلیے میں آپ لوگوں کو اپنے براؤزر میں لے کے چلتا ہوں۔ تو یہاں آپ لوگ اپنے موبائل براؤزر میں آ کے اور نیشنل ایڈریس آپ لوگوں نے لکھنا ہے گوگل میں، وہ نیشنل ایڈریس لے کے سرچ کرنا ہے۔ تو اس طریقے سے یہ پہلا پیج جو پہلے نمبر پہ ویب سائٹ ہے وہ اوپن ہو جائے گی، اور یہاں پہ آپ لوگ رجسٹریشن آف انڈیویجول پہ کلک کریں گے، اور یہاں پہ اس کے بعد مینیج رجسٹرڈ ایڈریس پہ کلک کریں گے، اور یہاں پہ آپ لوگوں نے نیشنل آئی ڈی دینی ہے۔ آپ لوگوں نے اپنی جو آپ لوگوں کا اقامہ نمبر ہے وہ آپ لوگ انٹر کریں گے یہاں پہ۔ میں یہاں پہ اپنا انٹر کرتا ہوں اقامہ نمبر، اور یہاں پہ اس کے بعد نیچے جو موبائل نمبر ہے وہ آپ لوگوں نے انٹر کرنا ہے، جو آپ لوگوں کا موبائل نمبر رجسٹرڈ ہو ایڈریس میں وہی آپ لوگوں نے انٹر کرنا ہے۔ موبائل نمبر انٹر کرنے کے بعد آپ لوگوں نے ویریفائی آئی ڈی جو لکھا ہوا ہے اس پہ آپ لوگ کلک کریں گے، تو ایکٹیویشن کوڈ آپ لوگوں کی موبائل نمبر پہ آ جائے گا، ایس ایم ایس کوڈ، وہ آپ لوگوں نے کوڈ یہاں پہ انٹر کرنا ہے۔ اس کے بعد ویریفائی پہ کلک کرنا ہے۔ تو یہ دیکھیے دوستو، یہ جو ہے ایڈریس کا پورا جو عنوان وطنی ہے وہ اوپن ہو چکا ہے۔ یہ اکاؤنٹ کی طرح ہی ہوتا ہے، اس میں پوری ڈیٹیل لکھی ہوتی ہے، آپ لوگوں کی جو بھی ایڈریس ہوگی وہ یہاں پہ لکھی ہوگی، پورا شو ہو جائے گا۔ یہاں سے آپ لوگ اس کو جو ہے اپنی سیٹنگ بھی کر سکتے ہو، اپنے ایڈریس مینیج بھی کر سکتے ہو، یعنی اگر چینج کرنے کا طریقہ کار میں نے ایک ویڈیو بنایا تھا، وہ ویڈیو دیکھ کے آپ چینج بھی کر سکتے ہو، اور اس ایڈریس کو آپ پروف ایڈریس یعنی اس کو آپ پرنٹ بھی کر سکتے ہو۔ یہ دیکھیے، یہ پرنٹ کا جو ہے اس طریقے سے آتا ہے، تو یہ آپ لوگ اپنا پرنٹ بھی کر سکتے ہو اس پہ۔ تو امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ لوگوں کو سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اپنا خیال رکھیے گا، بہت بہت شکریہ۔ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریے گا۔ اللہ حافظ۔